अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप देख रहे हैं जीवन पाकिस्तान और मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट पीर बख्श अलवी। आज हम मुलाकात करने जा रहे हैं एक ऐसी शख्सियत से कि जिनसे आपको मिलने के बाद ना देखें, हम जब अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में हाजिर होते हैं ना, एक कॉल मैं आपसे शेयर करता हूं कि एक सूफ़ी का कॉल है कि अगर आप चाहते हैं कि आप रब से बातें करें तो गोया आप नमाज पढ़ें। अगर आप चाहते हैं कि आपका रब आपसे बातें करे तो गोया आप कुरान पढ़ें। लेकिन जब आप अपने रब से बातें करें तो उस वक्त आपको अपनी नमाज को कैसे अदा करना होगा, अपनी नमाज अदा करने का आपका तरीक़ाकार क्या होना चाहिए, अहादीस में इसका क्या तरीक़ाकार, यानी कि हमारे जब हम नमाज अदा कर रहे होते हैं ना तो उसमें हमारे दलीलें आ रही होती हैं, ख़यालात होते हैं और बहुत सारे मामलात इस तरह के ज़हन में आ रहे होते हैं घर के इर्द गिर्द के कि हम यकसुई के साथ नमाज अदा नहीं कर पा रहे होते। इसकी वईदें क्या हैं, इसका नुकसान क्या है, या इससे बचने के क्या तरीक़ाकार हैं, ये सीखने के लिए, ये समझने के लिए इल्मी शख्सियात के पास जाना और उनसे गुफ्तगू करना हमारे लिए ज़रूरी होता है। तो आज हम आपकी मुलाकात करवाते हैं, कारी साहब हैं हमारे इलाके के, तो इनसे मुलाकात करते हैं और कुरान पाक की रोशनी में, अहादीस की रोशनी में इनसे ये चीज़ें सीखते हैं। तो आइए मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कारी साहब क्या हाल चाल है, ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाह का एहसान। अच्छा कारी साहब, सबसे पहले तो आप अपना तारुफ कराएंगे कि आपका नाम क्या है? जी, मैं कारी मोहम्मद बख्श कादरी, ये जोहद गांव गोल्डा रेलवे स्टेशन से। ठीक है। अच्छा कारी साहब, अभी मैंने ना अर्ज़ किया आपको कि नमाज के बारे में, हम जब नमाज अदा करते हैं तो उसमें बंदे को बहुत सारे ख्यालात आ रहे होते हैं, बहुत सारे अपने, यानी कि आप नमाज के अंदर यकसुई किस तरह से हासिल कर सकते हैं, इसका क्या तरीक़ाकार होता है? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले एक हिकायत में छोटी सी अर्ज़ करना चाहूँगा, क्योंकि मेरे और आपके करीम रब्बुल आलमीन अज़्ज़ा व जल्ला ने कुरान मजीद में बारहा मिसालों से हमें बातें समझाईं। जैसे कि मच्छर के परों की मिसाल भी इरशाद फरमाई गई, मच्छर की मिसाल इरशाद फरमाई गई, तो मिसाल से बात जल्दी समझ आ जाती है। तो इस आपके सवाल के जवाब में एक हिकायत बतौर मिसाल अर्ज़ करना चाहूँगा। एक शख्स था, वो न्यू न्यू मुस्लिम हुआ, ईसाई से मुसलमान हुआ था। तो जब वो इबादत के लिए मस्जिद जाता था नमाज़ पढ़ने के लिए, तो उसकी नमाज इतनी लंबी होती थी कि अगली नमाज का वक्त आ जाता था। तो एक दिन गुजरा, कुछ अरसे के बाद जो है ना, लोगों को ताज्जुब होने लगा कि ये बंदा बहुत तवील नमाज पढ़ता है, क्या वजह है। तो एक शख्स ने उसको रोका, भाई मैं काफ़ी दिनों से नोट कर रहा हूँ, आप मस्जिद में ठहरे रहते हो, बहुत लंबी नमाज पढ़ते हो, क्या बात है यार, आप इतनी देर क्यों लगाते हो नमाज में, या आपकी नमाज इतनी लंबी कैसे है, टाइम कैसे लग जाता है। तो उस शख्स ने जो जवाब दिया, ये हमारी उम्मत के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बहुत बड़ा अलमिया है। उस शख्स ने कहा कि मेरे भाई, बात और तो कुछ भी नहीं है, मैं न्यू मुस्लिम हूँ, नया नया मुसलमान हुआ हूँ, तो आप लोगों के अकीदे पे मुझे रश्क आता है। जब आप अपने रब के हुजूर नमाज में खड़े होते हैं ना, तो आप लोगों को ये बात जल्दी याद आ जाती है, आपको जल्दी यकीन हो जाता है कि हम अपने रब के हुजूर खड़े हैं, हमारा रब हमें देख रहा है, हम अपने रब के बारगाह में सरबसुजूद होने लगे हैं, आपको ये आइडिया फ़ौरन आ जाता है। लेकिन मैं न्यू मुस्लिम हूँ, मुझे ये ज़रा यकीन करने में वक्त लग जाता है, जब तक यकीन नहीं होता तब तक मेरी नमाज ख़त्म नहीं होती। और ये मेरे और आपके प्यारे हबीब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसहबी वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला सलाता इल्ला बिहुजूरिल कल्ब, कि नमाज नहीं होती मगर हुजूर कल्ब के साथ। जब तक आपका दिल, आपके आज़ा रब के हुजूर हाजिर नहीं हैं, प्रॉपर आप खुशू व खुजू के साथ नमाज नहीं पढ़ रहे, तो गोया कि आप नमाज में हाजिर ही नहीं है, आप नमाज पढ़ ही नहीं रहे, एक्सरसाइज कर रहे हैं। नमाज तो ये है, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम एक मरतबा एक शख्स की सूरत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं। हज़रत उमर से ये रिवायत है, मिशकातुल मसाबी में, सही बुखारी शरीफ में, बड़ी बड़ी अहादीस की कुतब में आपको ये हदीस पाक मिल जाएगी। तो हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता है और आकर इस तरह बैठ जाता है कि उसके जानू नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानू से मिलने लग जाते हैं। तो नबी पाक से वो अर्ज़ करता है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ईमान के बारे में बताएं, ईमान क्या है। तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ईमान ये है कि तुम अल्लाह पर
اس کے رسولوں پر، اس کے فرشتوں پر، اس کے کتابوں پر ایمان رکھو، یہ ایمان ہے۔ اس نے کہا صدقتا یا رسول اللہ، آپ نے سچ فرمایا۔ صحابہ کرام کہتے ہیں ہمیں بڑا تعجب ہوا، بندہ سوال بھی کرتا ہے اور تصدیق بھی کرتا ہے، سوال بھی کر رہا ہے اور تصدیق بھی کر رہا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جواب پر اس نے کہا مجھے اسلام کے بارے میں بتائیں۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ تو گواہی دے اللہ ایک ہے اور اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے بندے ہیں، یہ اسلام ہے۔ تو گواہی دے کہ اس نے جو ہے روزہ، نماز، زکوٰۃ، حج یہ ہم پر فرض کیے ہیں، یہ گواہی دینا تیرا اسلام ہے۔ تو پھر اس نے عرض کیا صدقتا یا رسول اللہ، آپ نے سچ فرمایا۔ تو پھر اس نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے ارشاد فرمائیں احسان کیا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد، یقین مانے اگر آج ہم اپنی نمازوں میں یہ گمان کرنے میں کامیاب ہو جائیں تو ہماری نمازیں رب کے حضور قبول ہو جائیں گی۔ نبی پاک نے فرمایا احسان یہ ہے کہ جب تو نماز میں کھڑا ہو جاتا ہے تو تو یہ گمان کر کہ تو اپنے رب کو دیکھ رہا ہے، تیرا یہ گمان ہونا چاہیے۔ احسان یہ ہے جب اپنے رب کے حضور کھڑا ہو گیا تو گمان یہ کر کہ تو اپنے رب کو دیکھ رہا ہے۔ اگر یہ نہیں ہو سکتا تو پھر کم از کم یہ سوچ لے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہماری نمازوں میں ہماری حیثیت، ہمارے خیالات، ہمارے تصورات، ہمارے تخیلات کیا ہوتے ہیں ہمیں اس بارے میں علم ہی نہیں ہے۔ اگر ہم رکوع کر رہے ہیں تو ہمیں پتہ نہیں ہے کہ ہم رکوع میں ہم تسبیح کیا پڑھ رہے ہیں، سجدہ کر رہے ہیں سجدے کی تسبیح کیا پڑھ رہے ہیں، اتحیات پڑھ رہے ہیں تو اس میں ہم کیا پڑھ رہے ہیں کوئی پتہ نہیں ہے، کوئی آئیڈیا نہیں ہے کیا پڑھ رہے ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو بندہ نماز کے اندر رکوع سے کھڑا ہوتے ہوئے ایک سبحان اللہ کی مقدار نہیں اپنی کمر کو سیدھا نہیں کرتا، ایک سبحان اللہ کی مقدار نہیں رکتا، پھر دو سجدوں کے درمیان وہ ایک سبحان اللہ کی مقدار وقفہ گیپ نہیں دیتا جس کو جلسہ کہا جاتا ہے، تو یوں فرمایا گیا کہ جو بندہ نماز میں اپنی کمر کو سیدھا نہ کرے اللہ اس کی نماز پہ نظر رحمت نہیں فرماتا، اللہ اس کی نماز پہ نظر رحمت نہیں فرماتا۔ ہماری نماز کے تخیلات کہاں ہیں؟ اگر ہم یہ گمان کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ ہم اپنے رب کے حضور کھڑے ہیں اور ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے تو یقیناً ہماری نمازیں واقعی ایسی ہو جائیں گی کہ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر والبغی، بے شک نماز بے حیائی اور برائی کے کاموں سے روکنے والی ہے۔ وہ کب روکے گی؟ جب ہمارے تخیلات، ہمارے تصورات، ہمارے خیالات اپنے رب کو دیکھنے میں یا اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے میں کامیاب ہو جائیں کہ ہم اپنے رب کے حضور کھڑے ہیں۔ تو حدیث پاک تو آگے کنٹینیو چلتی رہے گی، لیکن میرا جو بات کرنے کا مقصد تھا، موضوع تھا، وہ یہاں کمپلیٹ ہوا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو نماز ایسے پڑھ، عبادت ایسے کر کہ تو اپنے رب کو دیکھ رہا ہے۔ اگر یہ نہیں تو کم از کم اتنا گمان کر لے کہ تیرا رب تجھے دیکھ رہا ہے۔ رب تعالی ہم سب کو اپنی نمازوں کو، اپنی عبادات کو رب کے حضور مقبول بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ مقبول ایسے ہی بنے گی کہ ہم اپنے تخیلات کو اپنے رب کے حضور قربان کر دیں، اپنے کاموں کو، دنیا کے کاموں کو سب کو چھوڑ کے ایک اپنے رب کے حضور کھڑے ہو جائیں۔ اور دیکھیں یہ ایک کامن سینس کی بات ہے، نارمل سی بات ہے۔ ایک وڈیرا ہے، کوئی چودھری ہے، کوئی وڈیرا اس علاقے کا، جب آپ 3-4 بندے جب اس کے پاس اکٹھے ہو کے جائیں گے نا، بڑے ادب و احترام سے کہیں گے سر یہ معاملہ پیش آیا ہے، کوئی مہربانی کریں، تو وہ بندہ جو ہے کبھی آپ کو خالی نہیں بھیجے گا، یار سفید داڑھیوں والے بزرگ بھی ہیں، ساتھ بچے بھی ہیں، جوان بھی ہیں، یہ لوگ میرے پاس آئے ہیں تو میں خالی نہ بھیجوں، وہ کچھ نہ کچھ آپ کو رپلائی دے گا۔ وہ ہستی کہ جو اس وڈیرے سے بھی وڈیری ہے، تمام مخلوق کی، کائنات کی تخلیق کرنے والا خالق، جس کے بارے میں قرآن پاک میں رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا آج کے دن کس کے لیے بادشاہی ہے، تو پھر رب تعالیٰ خود ہی فرمائے گا للہ الواحد القہار، کہ آج کے دن بادشاہی واحد قہار کے لیے ہے۔ اس بادشاہ کے حضور ہم کھڑے ہوں اور ہماری تخیلات، ہمارے تصورات ایسے ہوں کہ ہم اپنے کاروبار میں، اپنے بزنس میں بیزی ہوں کہ آج میں نے جا کے یہ ڈیل کرنی ہے، یہ کام کرنا ہے، یہ کام، سب کچھ چھوڑ دیں۔ جب نماز میں آ گئے تو بس اپنے رب کے ہو جائیں۔ جب آپ اپنے رب کے ہو جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کا رب آپ کا ہو جائے گا۔ رب تعالی ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اپنی نمازوں میں اپنے تخیلات پر کنٹرول کریں، اپنے رب کے حضور ایسے ہو جائیں کہ لا صلاۃ الا بحضور القلب، ہمارا قلب، ہمارے اعضاء رب کے حضور ایسے حاضر ہوں کہ ہمارے رب کو پسند آ جائیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ دیکھیں بہت مزہ آیا بات سننے کا کہ دیکھیں جس طریقے سے ہم اپنے آپ کو اللہ کے حضور پیش کرتے ہیں، ہم اپنا محاسبہ خود کریں، کہ میں اپنا محاسبہ خود کروں۔ ہر ایک شخص کو اپنا محاسبہ خود کرنا ہے
کہ کیا جس وقت میں نماز ادا کرتا ہوں تو کیا میں اس بات پر پورا اترتا ہوں، کیا میں یہ سوچ، یہ دلیل اور یہ گمان اپنے دل میں رکھے ہوئے ہوتا ہوں کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، یا کم از کم اتنا، مطلب پہلے تو بات یہ کی گئی کہ پہلا پر تمہارا گمان یہ ہونا چاہیے کہ میں اپنے رب کو دیکھ رہا ہوں، اگر ایسا نہیں ہے تو کم از کم اتنا ضرور ہو کہ میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے۔ جب آپ یہ کہیں گے نا کہ میرا رب مجھ کو دیکھ رہا ہے تو آپ اپنی نماز میں غلطی نہیں کریں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس طرح سے نماز پڑھنے کی اور اپنی نمازوں کو بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک شیئر اینڈ کامنٹ کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔